مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم تے ایم ایم اے کو الیکشن 2018 تے شدید تحفظات ہیں۔ صدر نون لیگ شہباز شریف تے نتائج تسلیم نہ کرن دا اعلان بھی کر دیتا۔ مستقبل دی حکمت عملی کتے نون لیگ تے ایم ایم اے دے اجلاس آج تھی سن۔ ہم اس رزلٹ کو ریجیکٹ کرتے ہیں، رزلٹ کو آن ہولڈ رکھ دیا گیا ہے۔ نتائج تبدیل کرنے کی کون کوشش کر رہا ہے؟ عام انتخابات فاتح رہے کپتان، مخالفت تمام حریف تھی گے ہک زبان۔ ہم اس رزلٹ کو ریجیکٹ کرتے ہیں، رزلٹ کو آن ہولڈ رکھ دیا گیا ہے۔ نتائج تبدیل کرنے کی کون کوشش کر رہا ہے؟ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی دھاندلی دا الزام لا دیتا۔ جے یو آئی تے ایم کیو ایم بھی نتائج مسترد کر دیتے۔ پورے پاکستان تک ہمیں شکایت آئیں کہ جناب فارم 45 ہمیں نہیں دیا جا رہا۔ ایسا الیکشن کے بڑے خطرناک نتائج ہوں گے کہ ڈائس جو ہے وہ ایک جماعت کے لیے لوڈ کی جا رہی۔ الیکشن کمیشن کے تمام ضابطوں کے اوپر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے، تمام جماعتوں کے تحفظات کو سامنے رکھا جائے۔ گال صرف زبانی جمع خرچ نہیں محدود کہنی رہی، لاہے عمل دی تیاری کیتے سروی جوڑ گدھے گن۔ صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف پارٹی دی مرکزی مجلس عاملہ دا اجلاس شام 4 بجے لاہور طلب کر گدا۔ ماڈل ٹاؤن سیکرٹریٹ تھی منالے اجلاس اچ شاہد خاقان، سعد رفیق، مریم اورنگزیب سمیت بے مرکزی رہنما شریک تھی سن۔ اور سربراہ متحدہ مجلس عمل مولانا فضل الرحمان بھی اپنے تحدی بیٹھک سرگی دی اہم اجلاس کل جماعتی کانفرنس سڈن تے غور تھی سی۔